समाधि के जलसे में जब मैं आया ना तो पूरा पंडाल मेरे नाम से नारे लगा रहा था। जी समझ गया, अब इसमें मेरा कसूर तो नहीं है ना। दूसरा ये वहाँ पे एतराज किया जा रहा है, वो ये किया जा रहा है कि आपने जब कहा कि अली मीन गंडापुर जो है वो जो मैंने कहना होगा या जो मेरा बयान है वो करेंगे, मेरे लीडर ये हैं, तो वो लोग इसको दूसरी तरफ लेके जा रहे हैं कि आपने इमरान खान का नाम नहीं लिया, आपने अली मीन गंडापुर के ऊपर वो जिम्मेदारी डाली। इस तरह की चीजें भी हाईलाइट की जा रही हैं। नहीं, मैंने तो ये कहा ना, वाली अमीन तकरीर कर रहा था, मैं तो नहीं कर रहा था। तो मैंने कहा जो इसका बयानिया है वो मेरा है। मैंने ये तो नहीं कहा कि वो मेरा लीडर है। जी जी ठीक है, एक सऊदीया का बयान था, दूसरा कौन सा बयान कंट्रोवर्शियल था? दूसरा मसलन जैसे आप यहाँ से लंदन से कुछ लोगों ने यहाँ से रिपोर्ट किया कि जी आपने लोगों ने उठाया कि जी बुशरा बीबी के खिलाफ आपने बात की है, हालांकि वो कोई ऑडियो कोई चीज उस तरह की सामने नहीं आई थी। फिर वो तो झूठ का मैं क्या जवाब दूं? अच्छा जहाँ तक सऊदी का बयान है तो सऊदी का जो बयान मैंने दिया था उससे 10 गुना बड़ा बयान तो बुश बीबी ने दे दिया। उसका कसूर नहीं तस्वुर होगा, मेरा कसूर तस्वुर होगा। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं लंदन से अमजद चौधरी। नाज़रीन, शेर अफजल मरवत को इमरान खान ने पार्टी से निकाल दिया। उसके बाद हमने उनका ये पहला फ़ोन के ऊपर दबंग इंटरव्यू किया है, लंबा इंटरव्यू है। इसके अंदर उन्होंने अपने साथ होने वाली ज़्यादतियों का जिक्र किया है, कुछ सवालात नए उठाए हैं और कुछ ऐसे इंकशाफात भी किए हैं जो इससे पहले आपने नहीं सुने होंगे, जैसे 2 अरब रुपए की ऑफ़र उनको कैसे हुई। ये सारी तफसीलात आप जान सकेंगे इस इंटरव्यू के साथ। इंटरव्यू को ज़रूर देखें और फिर अपने मौक़िफ़ से कमेंट्स करके हमें बताएं कि आप इस बारे में क्या कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम बॉबी, क्या हाल है आपका? जी वालेकुम अस्सलाम लाला, क्या हाल है? मैं ठीक हूँ, आप सुनाएं? जी ठीक ठाक, फर्स्ट क्लास। अच्छा, मैंने अभी शेर अफजल साहब आपका ट्वीट देखा है और आपने उसमें कहा कि आप आज शाम को जो मीडिया है उसके ऊपर जाएंगे और अपना मौक़िफ़ वहाँ पे देंगे, और आपने उसमें अपील भी की है कि जो ओवरसीज में जो पीटीआई के लीडरान हैं जो पाकिस्तान में हैं, सोशल मीडिया पे हैं, वो आपको सपोर्ट करें। तो पहले आपका ट्वीट आया था कि अभी आपको इस बात की कंफर्मेशन नहीं है तो इसके ऊपर बात ना की जाए। तो इस नहीं, वो तो पहले उन्होंने जारी कर दिया था। अच्छा, जारी कर दिया था। अच्छा, तो कुछ लोग जो आपने ट्वीट किया उसके नीचे आके कुछ ऐसा लिख रहे हैं कि अगर आप अभी इस चीज को यहाँ पे डिफ्यूज करते हैं और थोड़ा वेट करते हैं कि जो हालात हैं, जैसे आपने अपनी ट्वीट के अंदर ये लिखा है कि पार्टी के अंदर बहुत सारे ऐसे लोग थे जो आपको शुरू से नापसंद करते थे और फिर खान को वो आपके बारे में गुमराह करते रहे और गलत आपके बारे में चीजें बताते रहे, तो उस लिहाज से तो फिर जी भाई जी 11 उनको जाके ट्रेजरी बेंचों में बैठे हुए हैं, उनको तक पढ़ नहीं निकाला, मुझे निकाल कहाँ से? नहीं, वो आपका जो मौक़िफ़ है वो अपनी जगह बिल्कुल दुरुस्त होगा। दूसरी तरफ ये है कि शरफ मैंने निकालने की जल्दी की, और आपको पता है इमीडिएट वजह क्या बनी है? जी आपको बता दूं कि इमीडिएट वजह बनी है सवाबी का जलसा। जी, आपको आवाज आ रही है? जी जी आ रही है जी। सवाबी के जलसे में जब मैं आया ना तो पूरा पंडाल मेरे नाम से नारे लगा रहा था। जी समझ गया, अब इसमें मेरा कसूर तो नहीं है ना। अगर लोग मुझे प्यार करते हैं या बनी है, किसी लीडरशिप को उन्होंने घास तक नहीं डाली। अच्छा, उसमें शेर भाई ये क्या जवाब जो सोशल मीडिया पे आ रहा है या जो जियो ने रिपोर्ट किया या दूसरे टीवी चैनल ने रिपोर्ट किया कि आपने वो नारे लगवाए, तो आप कैसे लगवा सकते हैं? आपने कहा था कि मेरे हक में नारे लगाओ और किसी के खिलाफ नारे लगाओ। नहीं, मैं यार एक आदमी नारे लगाता तो मैं लगवाता, पूरा पंडाल नारे लगा रहे, वो सबको मेल आया था। जी, और दूसरा शेर अफजल भाई, जो आपने वहां पर अपना स्टेटमेंट जो था आपका कि पार्टी के अंदर जो लोग मुश्किल में खड़े रहे और जिन्होंने काम किया उनको जो है वो साइड लाइन किया जाता है, और जो लोग जो हैं तो वो ऐसे मौके के ऊपर, ऐसी जगह के ऊपर जब एक बहुत टेंशन है और एक आप और लेवल के ऊपर एहतजाज करने जा रहे हैं, तो क्या आपको नहीं लगता कि वो स्टेटमेंट थोड़ा सा गलत था? कौन सा
جو آپ نے وہاں پہ کہا کہ جو پارٹی کے اندر جو لوگ جنہوں نے کام کیا، جنہوں نے محنت کی، جنہوں نے مشکلیں اٹھائیں، ان کو جو ہے وہ سائڈ لائن کیا جا رہا ہے. اور یار میری بات سنو، میں آپ کو بتاؤں نا، دیکھیں وہاں ایم پی اے تک نے تقاریر کی. جی میرا اتنا کیلیبر تو نہیں تھا چھوٹا کہ وہ مجھے تقریر تک بھی انوائٹ نہ کرتے. جی یہ کوئی بات تھی؟ جی اتنی بدنی تھی تو ہر چیز میں نہیں ہوتی ہے. جی تو میں نے وہ وہاں پہ کہہ دیا کہ بھئی آپ میرے لب سی رہے ہیں. میں نے اگر تقریر کرنی تھی تو پارٹی کا بیان کرنا تھا نا، پارٹی کے پلیٹ فارم سے یا پارٹی کے جلسے بھی. جی. اور دوسرا آپ کو میں بتا دوں، جو آپ کے اعتراض میں سوال بھی ساتھ ساتھ کر رہا ہوں، کیونکہ میں اوبیسلی آپ کا یہ بیان چلاؤں گا بھی، کہ دوسرا یہ وہاں پہ اعتراض کیا جا رہا ہے، وہ یہ کیا جا رہا ہے کہ آپ نے جب کہا کہ علی مین گنڈا پور جو ہیں وہ جو میں نے کہنا ہوگا یا جو میرا بیان ہے وہ کریں گے، میرے لیڈر یہ ہیں، تو وہ لوگ اس کو دوسری طرف لے کے جا رہے ہیں کہ آپ نے عمران خان کا نام نہیں لیا، آپ نے علی مین گنڈا پور کے اوپر وہ ذمہ داری ڈالی. اس طرح کی چیزیں بھی ہائی لائٹ کی جا رہی ہیں. نہیں، میں نے تو یہ کہا نا، ولی امین تقریر کر رہا تھا، میں تو نہیں کر رہا تھا. تو میں نے کہا جو اس کا بیانیہ ہے وہ میرا ہے. میں نے یہ تو نہیں کہا کہ وہ میرا لیڈر ہے. جی جی جی. وہ تو آج میری زبان بدل. وہ تو ابھی آپ نے اپنے پہلے ٹویٹ میں بھی کہا، اور اب بھی آپ نے کہا کہ جو مرضی ہو جائے. ایک تو میں سنگل ہینڈڈ جو ہے، میں اس کی بالکل اپیل نہیں کروں گا کہ مجھے پارٹی میں واپس لیا جائے. میں بالکل یہ جا کے نہیں کہوں گا. میں اپنا کیس ضرور خان صاحب کے سامنے رکھوں گا، اور میرا لیڈر آج بھی عمران خان ہے. بات سنیں، پی ٹی آئی میں رہنا، جب جو آدمی آج سے 2 ماہ قبل 2 ارب روپے کو ٹکرا دے، باوجود اس کی کہ اس وقت بھی پارٹی میری ٹرولنگ کر رہی تھی، پارٹی کا پورا میڈیا میرے خلاف تھا، اور اس کے باوجود کہ میں پارٹی کے ساتھ ہر کھڑے وقت میں کھڑا رہا ہوں، آج کے دور میں پی ٹی آئی میں کھڑا رہنا بھی جو ہے ایک جہاد ہے. اور یہاں کھڑا رہنا کیا ہے؟ ہمارے مہینے میں 28 دن عدالتوں میں گزر جاتے ہیں، مقدمے جو ہم پہ درج ہوئے ہیں. آگے سے ہمارے کاروبار بند کیے ہیں، ہمارے رشتہ داروں کو جو ہے تباہ و برباد کر دیا ہے. یہ تو میرے سپنے کی کر رہے ہیں کہ جی ہم آپ کو پارٹی سے نکال رہے ہیں. تو یہ میرا کیا مطلب ہے؟ مجھ سے یہ کیا اور لے سکتے ہیں؟ اچھا، اس میں مجھے کیا نقصان دے سکتے ہیں؟ شیر افضل صاحب، ابھی آپ نے کہا کہ 2 کروڑ یا جو بھی آپ نے فگر بتایا، اس کا مطلب 2 ارب روپے 2 ارب روپے، یہ 2 آپ بلین. یہ 2 ارب روپے، یہ آپ 26ویں ترمیم کے حوالے سے بات کر رہے ہیں؟ یہ 11 لوگوں نے لیے نا، سب پہ میں نے اس کو 2 ارب روپے آفر ہوئے. اچھا، تو وہ آفر آپ کو بھی ہوئی تھی؟ مجھے بھی ہوئی تھی نا، میں نے بھی رد کی ہے. اچھا، چلیں، یہ ایک نئی خبر ہے، اور یہ بالکل آپ کا یہ سٹانس جو ہے وہ بھی سامنے آئے گا. اس وقت جو 2 ارب روپے لے لیتا، سائٹ پہ ہو جاتا، دنیا کی کسی ملک میں اچھی زندگی گزارتا. یہ ملک یہاں ادھر زندگی ہے، کوئی ہمارے لیے تو جنم بنا ہوا ہے. یہ دیکھو، میں بھائی آپ کو بتا دوں، یہاں سیاست کرنا کوئی آسان کام نہیں ہے. انہوں نے کہا جی ہم نے آپ کو نکال دیا. اب نکالنے کے بعد جو ہے میرے خلاف سارے پرچے، کارروائیاں ہوتی تھی، پی ٹی آئی کی بنیاد پہ ہوتی تھی نا. باقی میرا تو کسی سے کوئی ذاتی تنازع تو نہیں تھا. اچھا، یہ ایک ذرا تھوڑا اسٹریٹ فارورڈ سوال یہ بھی ہے کہ دوسرے بہت سارے لوگ سوشل میڈیا کے اوپر یہ بھی کہتے ہیں کہ میں نے پہلے بھی آپ کو یو کے میں، لنڈن میں بھی یہ سوال یہاں پہ کیا تھا، اس کا جواب بھی میں بتاؤں گا جو آپ نے مجھے اس وقت دیا تھا، کہ جب کوئی باہر نہیں نکل سکتا تھا، آپ باہر نکلتے تھے، آپ کو نکلنے دیا جاتا تھا، آپ کے خلاف جو ہے وہ یہاں پہ جو پرچے جو ہوتے تھے، جو آپ سمجھ لیں دہشت گردی کے، پھر آپ ایئرپورٹ پہ آتے تھے، آپ کو اس طرح گرفتار بھی نہیں کیا جاتا تھا، پھر کچھ دنوں میں آپ واپس باہر آ جاتے تھے، لاہور میں گرفتار ہوئے، سندھ میں ہوئے. تو اس کے اوپر بڑا ہوتا ہے کہ آپ کے ساتھ اس طرح کی سہولت کیوں تھی، جہاں پہ مراد سعید جو ہے، دیگر لوگ جو ہیں، ان کو بالکل سامنے نہیں آنے دیا جاتا. تو اس کا آج آپ کیا جواب دیں گے؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ میرے علاوہ کسی نے اور نے کوشش کی ہے نکلنے کی. کوئی اور لیڈر تھا جو نکلا ہو؟ اتنی کوشش ہی نہیں کی. کوئی نکلتا تو تب پتہ چلتا نا. نمبر 1. نمبر 2 بات یہ ہے کہ میرے ساتھ میں اکیلا تو نہیں نکلا ہوں نا، میرے ساتھ تو لاکھوں لوگ نکلے، پاکستانی پی ٹی آئی کے لوگ. اور دیر میں، باجوڑ میں، ناؤشیرہ میں، کوہاٹ میں، کن میں، ادھر ہم کرک میں، بنو میں، حتیٰ کہ میرے اپنے ہوم ٹاؤن میں ہر جگہ پہ ورک کرتے اور مجھ پہ کیا کچھ نہیں کیا. باجوڑ میں پولیس گرا دی جس دن ہمارا یہ تھا، سارے روڈ ناکہ بند کیا.
डील में हम पे गोलियां चलाई, 2 हमारे वर्कर शहीद हुए, जो जिस जलसे की मैं लीड कर रहा था, हर जगह पे टीयर गैस होता था, हर जगह पे हर वो कोशिश की मुझे अफवाह करने की। या ये जो लाखों लोग थे जी जो जलसों में आते थे, अगर ये ना आते, आसान सी बात है, अगर लोग ना आते, मुझे तो हर जगह पे अवाम के क्राउड ने बचाया। यानी इतने लोग निकल आते थे कि किसी की जरूरत नहीं होती थी कि उस जलसे पे दावा बोल सकते। अच्छा, दूसरा तो मेरा यार इसमें सहूलियत का भी कहाँ इससे से? इससे मेरा एक जो सवाल एक ये है जो मैंने यहाँ भी आपको यूके में भी किया था कि क्या ऐसा तो नहीं था कि आप एक तरफ तो चले पार्टी के अंदर से जो आपके मुखालफिन थे वो आपकी शोहरत से या आपके बेबाकी से उनको प्रॉब्लम था, और दूसरी तरफ ये था कि आपके साथ एक बहुत बड़ा मजमा है, आपके साथ आपकी कम्युनिटी है, आपका कबीला खड़ा हुआ है, और जो लोग सफेद स्याह के मालिक हैं इस वक्त मुल्क के अंदर, वो आपको कंट्रोवर्शियल करने के लिए भी ऐसा तो नहीं कर रहे थे कि आपको ढील दे रखी थी? किसने डील दे रखी थी? डील नहीं कोई आपको हवाला देना, नहीं लेकिन मैं सर, कोई 302 के केस में तो नामजद नहीं था। नहीं नहीं वो ठीक है, जब लेकिन मुझ पे 302 का, आप मेरी बात तो सुने ना, सवाल करो तो मुझसे मेरे जवाब तो सुनो ना। जी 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 मैं अगर रिहा हो जाता था तो अदालतों से रिहा होता था ना, किसी ने इंतजामी तौर पे तो मुझे नहीं छोड़ा। जी लाहौर में भी मैं 8 दिन के बाद रिहा हुआ, 3 एमपीओ में इतनी जेल होती है, हम्म, फिर कौन सा वकील खान का आज तक गिरफ्तार हुआ है सिवाय मेरे के? फिर ये पार्लियामेंट हाउस के सामने गिरफ्तार किया, अटक में गिरफ्तार किया। ये सब कुछ जो है ये आप ये समझते हैं कि दिसंबर के महीने में 14 दिसंबर 2023 को मुझे कोटलखपत जेल में बगैर लिहाफ के और बगैर रजाई के इन्होंने रखा। सिगरेट नहीं दिए, शुगर की दवाइयां नहीं दी, ये सब कुछ मजाक था, ये ड्रामे थे। अच्छा देखिए अब आप और आप ये एक और सवाल है जी कि पीटीआई को खत्म करने के लिए टेढ़ी चोटी का जोर लगाया गया, सब कुछ किया गया उस वक्त, और पीटीआई करीबुल मर्द थी, कोई निकल नहीं रहा था। तो मेरी शक्ल में अब पीटीआई को दोबारा उठाना था, इसकी कोई जवाब की से सकता है? जी इधर आप तबाह कर रहे हैं, हाँ ये तो लिहाजा मेरी शक्ल में इसको दोबारा जिंदा कर रहा था। अच्छा अगर हम ये मीटिंग न करते, ये कैंपेन न करते, आपका क्या ख्याल है कि लोगों में हम जुर्रत किस तरह डालते कि जाए 8 फरवरी को आप वोट डालें? ये बिल्कुल आपकी बात ठीक है, क्योंकि जब अभी भी 26 नवंबर के बाद जो ये 8 तारीख का जो स्याह दिन मनाया गया है, उससे दोबारा एक दफा फिर वो जो 26 नवंबर को फायरिंग हुई और वो सारा मामला हुआ, उसके बाद फिर लोगों के अंदर एक करेज और एक हिम्मत जो है वो पैदा हुई है। ये बिल्कुल सही बात है आपकी। अब मेरा आखिरी सवाल आप समझ लें कि वो ये है कि ये जो आपने बयानात आपके कंट्रोवर्शियल थे बुशरा बीबी को लेके, एक दो दफा खान साहब की हिमशीरा के बारे में, या फिर जो सहाफी आपको ट्रैप कर लेते थे, सऊदी अरेबिया वाला सवाल कर लें, सलमान एक वाला एक कर लें। मिनट बात सुने, जी स्पेसिफिक मुझ पे बताएं कौन सा बयान कंट्रोवर्शियल था? नहीं, जैसे मसलन हम अमूमी तौर पर सऊदी अरेबिया के साथ जो मामला होते हैं उसको हम इस तरह डिस्कस नहीं करते, तो उसके ऊपर एक हाइप क्रिएट की गई। ठीक है, एक सऊदीया का बयान था, दूसरा कौन सा बयान कंट्रोवर्शियल था? दूसरा मसलन जैसे आप यहाँ से लंदन से कुछ लोगों ने यहाँ से रिपोर्ट किया कि जी आपने, मैंने क्योंकि उसके अंदर आपने ओबियसली इंटरव्यू दिया था, तो उसके अंदर आपने अपना एक नजरिया होता है कि लोगों ने उठाया कि जी बुशरा बीबी के खिलाफ आपने बात की है, हालांकि वो कोई ऑडियो कोई चीज उस तरह की सामने नहीं आई थी। फिर वो तो झूठ था, झूठ का मैं क्या जवाब दूं? अच्छा दूसरा सलमान अकरम राजा वाला सवाल, वो एक ट्रिकी सवाल था, वो आपने अपनी हैसियत से सवाल सही दिया गलत दिया, लेकिन चूंकि ओबियसली जो जर्नलिस्ट होता है या जो ऐसे लोग होते हैं। सलमान अकरम राजा, मेरी आप बात सुने, मैं अब तीनों का जवाब देता हूँ। बुशरा बीबी वाला बयान तो झूठ था, तो आपके वहाँ साथी साथियों ने जो है ये काम किया था, इधर झूठ पहुंचाया था कि मैंने निजी महफिल में बुशरा बीबी को गाली दी है। जी जी अब इसका इस झूठ का मेरे पास क्या जवाब होगा? जी, बिल्कुल। दूसरी बात आपने की सलमान अकरम राजा की, सलमान अकरम राजा को जवाब देने से पहले ये 5 दफा मेरे खिलाफ बोल गया। आप जरा यूट्यूब पे जाए ना, आपको मिल जाएंगे। जी जी तो इसको क्या हक था कि अपने पार्टी के एमएनए के खिलाफ आके मीडिया पे बातें करता? अब मैं इसको जवाब न देता, किस कानून और आईन में अखलाकियात में है कि मैं उसको न कहता कि आप शट अप करके। जहाँ तक सऊदी का बयान है, तो सऊदी का जो बयान मैंने दिया था उससे 10 गुना बड़ा बयान तो बुश बीबी ने दे दिया। उसका कसूर नहीं तस्वुर होगा, मेरा कसूर तस्वुर होगा।
جی بالکل، یہ بڑا آپ کا ویلڈ سوال ہے، اور چلیں آپ سے بالکل آپ کا یہ ویو پوائنٹ جو ہے وہ لوگوں تک پہنچے گا. اور آخر میں ایک بات یہ بھی ہے، کیونکہ آپ مجھے بابی کے نام سے ہی جانتے ہیں، امجد چودھری ویسے میں نام لوگ مجھے صحافت سے جانتے ہیں، تو میں لوگوں کو بتا دوں گا کہ شیر افضل بھائی ہیں، وہ مجھے میرے جو نک نیم ہے اس سے بلا رہے تھے. تو میں وہ ٹھیک ہے برادر، میں تو آپ کو مطلب ہے آپ کے نک نیم سے جانتا ہوں. بہرحال چودھری صاحب مجھے آپ کا پورا نام بہت پہلے سے معلوم ہے، اور جی میں نے اسی لیے آپ ضرور. اور آپ نے جو اپنی ٹویٹ کے اندر جو لوگوں سے کہا ہے، اور میں نیچے دیکھ بھی رہا ہوں کہ ٹھیک ہے، اس وقت خان صاحب نے ایک فیصلہ کیا ہے، اور خان صاحب وہ جو آپ کی جو میں سمجھتا ہوں کہ سب سے جو پن پوائنٹ بات ہے وہ یہ ہے کہ آپ نے بہت اچھی بات کی ہے کہ خان صاحب کے لیے بہت منیمم انفارمیشن پہنچ رہی ہے. آپ ان کی پوزیشن کو اور ان کی اس پرابلم کو سمجھتے ہیں، تو آپ سمجھتے ہیں کہ جس دن انشاءاللہ تعالی خان صاحب باہر آ گئے تو آپ ان کے سامنے بیٹھ کے اپنا مدعا اور اپنا کیس صحیح طریقے سے وہاں پر آپ بیان بھی کریں گے. اور اگر فی الحال یہ ہے کہ جو آپ کا ایک سٹانس ہے اس کو آپ ابھی بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ پی ٹی آئی کا حصہ ہیں یا نہیں ہیں، عمران خان آپ کے لیڈر ہیں اور پی ٹی آئی ہی جماعت ہے جس کے ساتھ آپ جڑے ہیں، کیونکہ آپ کے پاس ایم این اے شپ ہے. آپ جیسے کہ بتایا جا رہا ہے کہ خان صاحب کو کسی نے کہا کہ یہ آپ نہ کریں کیونکہ وہ ہمارے ایک ایم این اے بھی ہیں. تو بقول لوگوں کے یا جو وہاں پہ تھے تو انہوں نے کہا کہ پہلے بھی بہت سارے ایم این اے اگر چلے گئے ہیں، تو میں اس چیز کو فی الحال ڈسپلنری طریقے سے دیکھ رہا ہوں کہ چیزیں ٹھیک نہیں ہو رہی ہیں، تو آپ کو سائڈ لائن کر دیا گیا. سائڈ لائن تو میں 11 اپریل سے ہوں. آپ لوگوں کا جو ہے نا میموری بہت کمزور ہے. آپ 11 اپریل سے دیکھے نا، اس وقت تو سعودی کا بیان بھی نہیں آیا تھا جب انہوں نے مجھے فوکل پرسن سے ہٹایا. اس وقت کیا وجہ تھی؟ پھر آپ بھول گئے آج سے کوئی 3 ماہ پہلے بھی انہوں نے مجھے نوٹیفیکیشن کے ذریعے پارٹی سے نکالا تھا. تو اب آپ سے میں سوال پوچھتا ہوں کہ وہ اس نکالنے کی وجہ کیا؟ یہ تو مجھے انہوں نے آج 3 ماہ پہلے بھی نکالا تھا. کوئی تو غیر وجہ تھی. اب یہاں جنہوں نے اپنا ضمیر بیچا یا پارلیمنٹرین نے، ان کو تو کچھ نہیں کہا، میں ان کو یاد تھا. بہرحال بات یہ میں تنگ آیا ہوں کہ روزانہ کے نکالنے سے لاسٹلی یہ جو چیز مجھے جو سمجھ آئی ہے کہ آپ کی ٹویٹ سے کہ آپ کم از کم جو ہو رہا ہے یا جو ہوا ہے اس پہ آپ رنجیدہ ضرور ہیں، لیکن دوسری طرف آپ خان صاحب کو یہ کوشچن بھی دے رہے ہیں کہ خان صاحب کو جو انفارمیشن پہنچائی جا رہی ہے وہ بڑی جسے کہتے ہیں کہ فلٹر کر کے پہنچائی جا رہی ہے اور آپ کے خلاف پہنچائی جا رہی ہے، اس لیے خان صاحب نے یہ ڈیسیجن لیا ہے. یہ آپ کی ٹویٹ کا متن ہے. میں آپ کو بتاتا ہوں، دیکھیے خان صاحب کو مس گائیڈ کیا جاتا ہے. آپ کو علم ہے 1 سال میں اے پی میں 11 وزیر ہٹائے گئے اور ریپلیس کیے گئے. جی آپ اپنا تقابلی جائزہ لے، قانون میں جو پنجاب میں غیر قانونی حکومت بنائی ہے یا مرکز میں کوئی ایک وزیر ہٹایا ہے؟ یہاں پارٹی والے جس کی مرضی ہوتی ہے ان کی سلوار اتار دیتے ہیں. جناب فلاں ٹھیک نہیں ہے، خان کہتا ہے ہٹا دو، فلاں ٹھیک نہیں ہے. اس طرح وہ سیاست تو نہیں ہوتی ہے. جو ایم این اے ایم پی اے یا منسٹر ہٹائے گئے ان کی بھی کوئی عزت اور توقیر ہوتی ہے. بغیر سنائے یہ ہمارے پارٹی میں ہوتا ہے. کل انہوں نے کہیں جی کہ وہ فلاں کو ہٹا دو. یہ روزانہ ہٹایا جانا پارٹی میں کیوں کم ہو رہے ہیں خان کے پاس؟ اچھا، یا لوگ جاتے ہیں مناصب لینے کے لیے یا لوگ جاتے ہیں مناصب سے لوگوں کو گرانے کے لیے. باقی کوئی اصلی کام نہیں ہو رہا ہے. اچھا، یہ جو خان صاحب نے چینجنگ کی ہے پارٹی کے اندر، جنید اکبر صاحب آئے ہیں دوسرے لوگوں کو، وہ آپ کیا سمجھتے ہیں وہ اچھا قدم ہے خان صاحب کا؟ خان صاحب بہتر سمجھتے ہیں. جنید اکبر جو ہیں وہ پارٹی اور خان کے انتہائی وفادار ساتھیوں میں ہے. تو میں تو نہیں سمجھتا ہوں کہ جنید اکبر کا انتخاب جو ہے وہ کوئی غلط ہے اور خان صاحب کا فیصلہ ہے. انہوں نے اگر حالات کے مطابق ایک فیصلہ کیا ہے تو خان صاحب کی ثوابدید ہے. اور جنید اکبر جو ہے وہ میں نے بڑے مشکل وقت میں جنید اکبر میرے ساتھ نکلا تھا. دلیر آدمی ہے، ایماندار آدمی ہے. ابھی بھی مطلب 2-3 دفعے میں نے بننے کے باوجود اس نے کچھ نہیں کمایا. تو لہٰذا ایسے لوگوں کو جو ہے قدر کرنی چاہیے. چلے، بہت شکریہ آپ کا شیر افضل مروت صاحب، اور میں امید کرتا ہوں کہ آپ کا جو ٹویٹ ہے وہی آپ کا سٹیٹمنٹ بھی ہے، اور آپ اپنی سائڈ کی جنگ ہے وہ آپ اسی طرح لڑتے رہیں گے. آپ کا جو بھی آپ نے سوال اور جواب ہوئے ہیں یہ انشاءاللہ عوام الناس تک ضرور پہنچیں گے. بہت شکریہ. شکریہ.